जहाँ तक वफ़ात मसीह के ऊपर है, ठीक है? हज़रत ईसा की वफ़ात के ऊपर जहाँ तक बात है, इम्तियाज़ भाई आपको ये बात लगता है कि जी ये दुनिया सारी कायनात हमारे प्यारे नबी आँ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बनाई गई, ठीक है? और हमारे प्यारे नबी आँ हज़रत सल्लम जो उनसे हैं, वो पूरी इंसानियत के लिए रहमत बना के भेजे गए इस दुनिया के मतलब कि एक वो ऐसे नबी थे जो कि पूरी उम्मत के लिए मतलब हर तरफ, पूरी दुनिया के लिए भेजे गए, ठीक है ना? और बाकी के जो नबी थे वो कोई ख़ास ख़ास मतलब जगहों के लिए भेजे गए, ठीक है? तो आपको लगता है कि हमारी इंसानी अक़ल इस चीज़ को एक्सेप्ट कर सकती है, ठीक है ना? कि हज़रत ईसा जो उनसे हैं वो आसमान के ऊपर चले गए विद जिस्म के साथ, ठीक है ना? और हमारे प्यारे नबी हज़रत सल्लम जो उनसे हैं वो इसी दुनिया में पैदा हुए और यहीं पे दफ़न हुए, ठीक है? मुझे ज़रा थोड़ी-सी देखिए इंसानी अक़ल को लेके थोड़ा-सा मुझे इस चीज़ के लिए ना जी भाई, आपका थोड़ा-सा सवाल आ गया। बता दीजिएगा। आपका सवाल आ जज़ाकल्लाह। गया। जी, इम्तियाज़ भाई का सुने अब आप। जी, इम्तियाज़ भाई, इरशाद फरमाइए। जी, ज़ीशान भाई बहुत शुक्रिया आपने सवाल पूछा। देखिए, मैं आपको ना इसका 2 अंदाज़ से बताता हूँ। एक तो ज़ीशान भाई एक बात याद रखिएगा कि एक बात है अक़ल, एक है नक़ल। नक़ल कहते हैं कि क्या चीज़ हम तक मनक़ूल हो के यानी थ्रू नैरेशन हम तक पहुँची है और एक सबने बात याद रखनी है, कुरान करीम भी मनक़ूल हो के हम तक पहुँचा है, यानी नक़ल हो के हम तक पहुँचा है। इसी तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़िंदगी, आपकी अहादीस वो भी मनक़ूल हो के हम तक पहुँची हैं। तो इसे कहते हैं नक़ल और अक़ल कहते हैं इंटेलेक्ट को। तो एक तो भाई बात याद रखिएगा, अब मैं यहाँ पे ना आपको ज़रा चूँकि आपका ताल्लुक उस तबके से नहीं है, आपने बता दिया, लेकिन मैं उस तबके का भी चूँकि ये सवाल होता है, तो इसलिए मैं उनको भी एड्रेस साथ कर देता हूँ। मिर्ज़ा साहब ने कहा कि अगर किताब-ओ-सुन्नत के मुकाबले में अक़ली दलाइल का एक अंबार भी देखो, तो उसको ना मानना, अक़ल को ना मानना। क्यों? बल्कि ये समझना कि अक़ल ने ठोकर खाई है। ये जवाब मैंने दिया चूँकि ये जो आपने सवाल किया ना, यही सवाल क्योंकि किया जाता है अहमदियत की तरफ से भी, लिहाज़ा मैंने ये अभी उनके एंगल से जवाब दे दिया। अच्छा, अब आते हैं आपके एंगल पे। तो भाई आप ये देखिएगा कि मैं इस बात का आपसे गुमान रखता हूँ, लेकिन आपसे पूछ भी लेता हूँ कि आप इस चीज़ को तस्लीम करते और मानते हैं ना कि अल्लाह की किताब और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सही अहादीस हैं और इन दोनों को समझने के हवाले से जो सहाबा कराम और उनके शागिर्दों ने जो अपना जो उनकी अंडरस्टैंडिंग है, यहाँ से दीन मिलता है। इस बात को आप मानते हैं जी? जी, बिल्कुल इम्तियाज़ साहब देखें मैं इस चीज़ को बिल्कुल मानता हूँ, ठीक है? ठीक हो और गया मैं इस बस, चीज़ बस को ठीक हो मानता जी सर, हूँ बस कि ठीक हो हज़रत गया, ठीक है। हमारे नबी थे, उनके बाद किसी नबी सर ने नहीं, नहीं नहीं, माना। सर मैंने वो आपसे बात ही नहीं पूछी है। मैंने कहा कि आप जो कि दीन कहाँ से मिलता है? आपने कहा जी कि मैं इस चीज़ से मुत्तफ़िक हूँ कि दीन मिलता है अल्लाह की किताब से और जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका से और इजमाए उम्मत से और किताब और सुन्नत को जैसे सहाबा और उनके शागिर्दों ने समझा, यहाँ से दीन मिलता है। आपने कहा मैं इसको मानता हूँ। अब इस दीन के अंदर भाई जब एक बात साबित हो जाए ना, जो यानी इस अगर कोई बंदा कहता है जी कि नहीं मैं इस उसूल को नहीं मानता, फिर इस उसूल पे बात होनी चाहिए कि अभी क्यों नहीं मानते आपकी किताब से कि अल्लाह की किताब से या अहादीस सहिया से या इजमाई उम्मत से दीन मिलता है। ये एक उसूली बात है। अगर कोई आदमी कहे नहीं मेरा इसमें कोई इख्तिलाफ, मैं इस उसूल को मानता हूँ, तो फिर भाई ये सवाल नहीं बनता। सवाल इतना बन सकता है कि मुझे दिखाया जाए कि अल्लाह की किताब की किस आयत से बात निकलती है कि ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ लाएँगे। या सवाल ये किया जाए कि मुझे दिखाया जाए कि किस सही हदीस से ये बात मिलती है कि वो तशरीफ लाएँगे और ज़िंदा आसमानों में है। ये सवाल जायज़ है, ये सवाल करना आपका हक बनता है। लेकिन किताब-ओ-सुन्नत की अथॉरिटी को तस्लीम करने के बाद और वहाँ से ये चीज़ जब दिखा दी जाए, भाई फिर सवाल नहीं बनता। ये है जवाब का एक अंदाज़। अब आखिरी बात इसमें ऐड कर देता हूँ। ये जो उसूल है ना कि कौन जो है ना ज़मीन से कितने फ़ासले पे है, इससे तय होगा कि उसका दर्जा क्या है। भाई ये असूल ही कहीं नहीं लिखा हुआ। आप सब लोग जानते हैं कि इस वक़्त हमारे प्यारे आका व मौला जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनका जो मुबारक जिस्म है, वो अपने रोज़ा अतहर के अंदर मौजूद है। आप मुझे एक बात बताइएगा, अब मैं आपको अक़ली जवाब दे रहा हूँ। जिब्राईल अलैहिस्सलाम और जो बाकी फ़रिश्ते हैं, वो कहाँ पे हैं?
ہمارا ایمان ہے کہ وہ تو اوپر آسمانوں میں ہے۔ اب مجھے بتائیں کہ اگر وہ منطق مان لی جائے کہ جو اونچا نیچا ہوگا اس سے درجے طے ہوں گے، تو کیا کوئی آدمی مسلمان یہ کہہ سکتا ہے کہ جناب فرشتوں کا اور جو جبرائیل کا درجہ ہے نا وہ آپ وسلم سے زیادہ ہے چونکہ وہ اوپر آسمانوں میں ہے؟ ہمارا یہ ایمان ہے بھائی کہ وہ مقام جہاں سے آگے جبرائیل بھی نہیں گئے، وہاں سے آگے ہمارے آقا و مولا گئے ہیں۔ تو بھائی یہ بات یاد رکھیے گا، یہ سوال عقلی طور پہ بھی غلط ہے۔ کیوں؟ میں نے آپ کو عقلی مثال دے دی ہے کہ باوجود اس کے کہ جبرائیل آسمانوں میں ہے اور ہمارے آقا و مولا کا مبارک جسم اپنے روضہ اطہر میں ہے، اس کے باوجود ہمارا ایمان ہے اس کائنات میں، مخلوقات میں، کیونکہ جبریل بھی ایک مخلوق ہیں، مخلوقات میں سب سے اعلیٰ و ارفع ہمارے آقا و مولا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ شکریہ جی۔ جی امتیاز بھائی، میں نے آپ کا جواب بالکل اچھے سے سنا۔ امتیاز بھائی یہاں پر چھوٹی سی بات یہ والی ہے کہ دیکھیں آپ نے جو بھی بیان کیا سب کچھ ٹھیک ہے، آپ نے کہا کہ جبرائیل وہاں تک ہمارے پیارے نبی علیہ وسلم گئے، ٹھیک ہے نا، تو یہ بات میں خود ایکسیپٹ کرتا ہوں نا، میں یہ بات آپ سے کہنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ میں کیسے اس چیز کو مان لوں، ٹھیک ہے نا، کہ جی آخری دنیا میں آخری وقت میں قیامت سے پہلے حضرت عیسیٰ آئیں گے، ٹھیک ہے، اگر مجھے ماننا تو میں یہ کیوں نہ مانوں کہ آخری وقت میں میرے پیارے نبی علیہ وسلم آئیں گے، ٹھیک ہے، جی کیونکہ میرے لیے تو یہی ہے نا سب کچھ۔ میں بتا جی سر بس آپ کی بات پہنچ گئی میں، ٹھیک ہے، لیکن سر سنا جواب کیا ہے اس کا۔ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام شریعت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک خادم کی حیثیت سے آ رہے ہیں، ان کو احادیث صحیحہ میں درجہ اور مقام دیا گیا ہے کہ وہ میرے خلیفہ کے طور پہ اس امت میں ان کا نزول ہوگا۔ آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے آقا و مولا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مرتبے اور مقام کا اندازہ کریں کہ ان کی شریعت کی خدمت کے لیے اللہ کے نبی عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ بھیج رہے ہیں۔ آپ اس بات کو یوں سمجھیں، یہ ہمارے آقا و مولا کی عظمت کے اوپر دلیل ہے کہ ان کے دین کے خادم کے طور پہ 5 نبیوں میں سے ایک اولو العزم من الرسل، یعنی نبیوں میں سے جو اعلیٰ و ارفع 5 نبی اور رسول ہیں، ان میں سے ایک کون ہے؟ عیسیٰ علیہ السلام۔ اللہ تعالیٰ ان کو بھیج رہے ہیں کہ جاؤ دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک خادم کے طور پہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک خلیفہ کے طور پہ جا کے یہ فرائض سر انجام دو، اور ہمیں پہلے سے ہمارے آقا مولا خود بتا کے گئے ہیں۔ یہ بات نوٹ کریں، عیسیٰ علیہ السلام نے آ کے جو جن باتوں کو جن کاموں کو سر انجام دینا ہمارے آقا و مولا ہمیں بتا کے گئے ہیں۔ تو آپ اس بات کو اس انداز سے دیکھیں کہ دیکھیں کتنا مرتبہ و مقام ہے کہ جن کے دین کے خادم کے طور پہ نبی آ رہے ہیں۔ شکریہ جی۔ مطلب امتیاز صاحب آپ کا یہ ہے کہ جہاں تک میں سمجھاؤں کہ میرے پیارے نبی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو چکے ہوئے ہیں، حضرت عیسیٰ زندہ ہیں، اور آخری وقت میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے حکم، ٹھیک ہے، اللہ کے حکم سے، ٹھیک ہے، وہ اس دنیا میں بھیجے جائیں گے اور کہیں گے کہ جا کے تو علیہ وسلم کا جو دین تھا، ٹھیک ہے، میرے پیارے نبی کا، ٹھیک ہے، اس کو جا کے آپ فائنل کریں اس کو، مطلب کہ جو بھی آخری نہیں بھائی، نہیں، اپنے الفاظ نہیں بھی مجھے دینے، نہ ایسے نہیں کرنا، نہ تو میں نے کوئی فائنل۔ اچھا یہ آپ کی میری آخری بات، اس کے بعد شاید کسی اور کو موقع دیں گے، بات خام خواہ طویل ہو رہی ہے۔ میں نے کوئی فائنل کی بات نہیں کی، یہ دین فائنل ہے۔ اس فائنل دین کے اندر جو اللہ کی کتاب میں اور احادیث صحیحہ میں جو فائنل دین موجود ہے، اس کے اندر آخری زمانے کے کچھ خدمات اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ ابن مریم کے سپرد کی ہیں۔ فائنل دین کے اندر کچھ خدمات اللہ تعالیٰ نے اس دین کے اس شریعت کے حوالے سے سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے سپرد کی ہیں، ایک خادم شریعت محمدیہ کے طور پہ، ان کو وہ سر انجام دیں گے۔ دین یعنی فائنل دین کے اندر وہ ساری باتیں موجود ہیں جو آپ نے آ کے سر انجام دینی ہے۔ اب اس کے بعد انشاءاللہ ہم کسی اور کو موقع دیں گے۔ میں نے آپ کی تمام باتوں کو ایڈریس کر دی، شکریہ۔ ہم نے جو کہ آپ نے بحث نہیں کرنی، آپ صحیح ہو گیا، جزاک اللہ جی تھینک یو، اللہ حافظ۔ میوٹ کیجیے گا ذیشان بھائی، آواز آ رہی ہے آپ کی طرف سے، میوٹ کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔ کوئکلی اگر اس بات کو سمرائز کر دیا جائے، اگر مجھے آپ 1 منٹ صرف الاؤ کریں امتیاز بھائی، اجازت ہے؟ جی بالکل بالکل۔
جی جزاک اللہ. سب سے پہلی یہ بات کہ ہم مسلمانوں نے ایسا کیوں مانا ہے. ہمارے دل کی کوئی خواہش نہیں ہے. دین کے آگے ہمارے دل کی خواہشوں یا عقل کا کوئی زور نہیں ہے. ہمیں صحابہ سے جو فہم ملا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث سے ہمیں حکم ملا، اس کے تحت ہم نے مانا ہے. ہماری کوئی پرسنل ضد نہیں ہے. نمبر 2، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے آ کے اس دین اسلام کے اندر نہ کوئی کمی کرنی ہے نہ بیشی کرنی ہے. نمبر 3، عقلی طور پہ ہم اس کو کیسے مان لیں؟ جی ایسے مان لیں کہ شیطان لعین مردود ہونے کے باوجود آج تک زندہ ہے. اگر زندہ رہنے سے فضیلتیں ہوتی ہیں تو بھائی شیطان کو آپ افضل مان لیں. کریں پھر کیا کرنا ہے اس کا. تو جزاک اللہ جی، بہت شکریہ. جی بہت زبردست، بہت اچھا آپ نے نقطہ بتایا یہ کہ اگر کسی کے محض زندہ رہنے سے برتری ثابت ہوتی ہے تو پھر تو شیطان کی برتری ہے. بہت اچھا نقطہ، زبردست پوائنٹ. یہ چیز سمجھ میں نہیں آتی کہ مطلب ہے مسلمانوں کے دماغ میں یہ چیزیں کیسے پیدا ہوتی ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اوپر جانے. وہ ٹھیک ہے، جن لوگوں نے ایک الگ نظریہ بنا لیا، جنہوں نے ایک نبی بنا لیا، ان کی لحاظ سے تو سمجھ آتا ہے. حضرت یونس علیہ السلام کا مچھلی کے پیٹ میں زندہ رہنا، حضرت ایوب علیہ السلام کے جسم پر کتنی شدید بیماری تھی، اس کا ہونا، ان کا صبر کرنا، تو یہ تمام چیزیں کیا لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتی؟ تو ہم کیسے سوال کر سکتے ہیں اس کے اوپر کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کیسے رکھا ہوا ہے؟ کیونکہ یہ سوالات قادیانیوں کے دیے ہوئے ہیں کہ وہ کیسے رہتے ہوں گے، وہ کیسے کھاتے ہوں گے. اللہ سب چیزوں پہ قادر ہے، اس نے یہ چیز بنائی ہے، اس نے یہ چیز سوچا ہے نا. تو مطلب ہے اس میں یہ سوال مسلمان ہو کر کیسے دماغ میں آ جاتے ہیں، یہ چیز مجھے سمجھ نہیں آتی. جی میری بہن، پتہ کیا اصل میں بات ہے، یہ بات کوئی مرزا صاحب نے بھی یا ان کی جماعت نے بھی ایجاد نہیں کی. افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ یہ تو عیسائیت نے اعتراض کی ہے. یہ بالکل پیور کرسچن آبجیکشن ہے. میں ذیشان بھائی کی بات نہیں کر رہا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جہاں سے آیا ہے یہ پیورلی کرسچینٹی کا آبجیکشن تھا جو عیسائی پادریوں نے کیا تھا، اور مرزا صاحب کے دور میں بھی اٹھایا جا رہا تھا کہ جناب یہ کیسے ہو سکتا ہے. نہیں سوری، ویسے کہتے تھے کہ دیکھو جی دیکھو، آپ کے نبی تو فوت ہو کے مدفون ہیں، اور دیکھو ہمارے جو پیشوا ہیں نا وہ زندہ آسمانوں میں ہیں، تو پھر افضل کون ہوا؟ تو میں نے ان کو پہلے توجہ دلوائی ہے، شاید انہوں نے میری بات یہ شاید میں اپنی بات سمجھا نہ پایا ہوں کہ خدا کے بندو، جبرائیل علیہ السلام اوپر ہیں. ابھی آج یہ اس وقت کی بات نہیں کر رہا، میرا واقعہ معراج کی، میں آج کی بات کر رہا ہوں کہ جبرائیل علیہ السلام جو ہے وہ آسمانوں میں ہیں، ہمارے آقا و مولا جو ہے وہ مدینہ میں مدفون ہے. تو کیا ہم اس سے یہ ضرور نکال سکتے ہیں کہ جناب جبرائیل کا مقام بڑھ گیا ہے؟ نہیں نکال سکتے. تو یہ اوپر نیچے والی بات، یعنی کہ یہ جو ہے نا کسی کو مرتبہ و مقام دینے کا یہ جو ایک معیار ہے، اصل بات یہ ہے کہ اپنی طرف سے ایک معیار گھڑ کے ہم پہ تھوپ دیا جاتا ہے. پھر ہمارے ہاں یہ معیار ہی نہیں ہے. ہمارے ہاں تو معیار ہے کہ کائنات میں جو اور ہر کائنات کہتے ہیں اس کا جو مخلوق ہو، یعنی جو نہیں تھی اور پھر ہو گئی، اسے کہتے ہیں کائنات. تو کائنات کی ہر چیز سے افضل و اعلیٰ کوئی کمپیریزن نہیں ہے ہمارے آقا و مولا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. تو یہ اوپر نیچے والی کو بات نہیں ہے. اور اس کے بعد زبردست نقطہ ہمارے فاروق بھائی نے یہاں پہ ایڈ کر دیا کہ بھائی اگر کسی کے طویل مدت تک زندہ رہنے کی بات ہو، پھر شیطان دیکھو، شیطان کے پھر بڑھ گیا، سب سے بڑھ گیا وہ. تو پھر اب اس کا دیکھیں، یہ بالکل منطقی بات ہے. تو میری بہن مسئلہ یہ ہے کہ مطلب بدقسمتی کی بات ہے کہ جو ہے نا کسی مسلمان، میں نے وہی پہلے اس لیے بات کر دی تھی نا کہ اصل میں لوگ جو ہیں وہ اس چیز کے اوپر پہلے اپنی تحقیق کر لیں. اگر ان کو کوئی سوال ہو تو اس کے اوپر جانچ پڑک کر لیں کہ دین ملتا کہاں سے ہے. اگر کسی آدمی کا اس چیز پہ ایمان ہونا کہ دین ملتا ہے اللہ کی کتاب سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنت سے، صحیح احادیث سے، صحابہ کے اجماع سے اور صحابہ کے فہم سے، تو پھر تو یہ سوال، آپ کی بات درست ہے، ان سوالوں کا مقصد ہی کوئی نہیں ہے. تو اصل میں جب یہ سوال اٹھتے ہیں نا میری بہن، اب دوبارہ ذیشان بھائی کے یہاں پہ کوئی ذکر نہیں ہو رہا، اب ہم جنیرک بات کر رہے ہیں. اصل میں میری بہن جب یہ سوال اٹھتے ہیں تو اس چیز کی طرف اشارہ ہے کہ آدمی جو ہے اس کو اس چیز کا نہیں پتا کہ دین اسلام ملتا کہاں سے ہے. شکریہ جی. جی جزاک اللہ. دیکھیں یہ جو بات ہے نا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں، ایک عقل کو بنیاد بنا کے اس طرح کے سوالات کرنا کہ ہاؤ کین سم ون لیو فار سو لانگ ٹائم ان ہیون، اور وہ کھاتے کیا ہیں دس اینڈ دیٹ. حضرت عیسیٰ کے بارے میں ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ باقی انبیاء سے ان کا معاملہ کافی چیزوں میں ہٹ کر ہے، اور یہ ہمارے امتیاز بھائی نے اس دن ڈیبیٹ کے اندر بھی یہ بات رکھی تھی. فار ایگزامپل ان کا بغیر باپ کے پیدا ہونا، مائک میوٹ ان کا کیجیے گا ذرا جتنی دیر میں بات کر رہا ہوں، بغیر باپ کے ان کا پیدا ہونا، ان کا مہد سے کلام کرنا، بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ان کی ان کامن ہیں، جو نارملی نیچر کے اندر ہمیں اس طرح سے دکھائی نہیں دیتی ہیں. دوسری بات اب آ گئی کہ اتنے لمبے عرصے تک کوئی کیسے زندہ رہ سکتا ہے.
क्वेश्चन नंबर 1, खाए पिए बगैर जिंदा रह सकता है? यस, रह सकता है। एग्जाम्पल बिल्कुल कुरान के अंदर, कहाँ? असहाबे कहफ। वो एक लंबे तवील अरसे तक अल्लाह ने उनको बाहरली दुनिया के जुल्म से बचाने के लिए उनके ऊपर दरबना अला अज़ानिहिम, ठीक है, और वो सो गए, और जब वो उठे तो बाहर की दुनिया में अच्छा खासा वक्त गुजर चुका था, लेकिन उनकी हालत बिल्कुल वैसी थी, और अल्लाह ने कहा उनको करवटें भी हम बदलाते थे, ताकि उसका कई इंटरप्रिटेशन हम लेते हैं कि ब्लड सर्कुलेशन सही रहे, ये रहे, वो रहे। तो पहला जवाब तो ये मिल गया कि क्या जिंदा अल्लाह रख सकता है? बिल्कुल रख सकता है भाई, अल्लाह की कुदरत पे कौन क्वेश्चन कर सकता है। क्वेश्चन नंबर 2, क्या आसमानों में रख सकता है? जी हाँ, बिल्कुल रख सकता है। और अकली दलील चाहिए? आए बिस्मिल्लाह। आज की साइंस इस चीज के ऊपर रिसर्च कर रही है कि ये जो हमारी विजिबल कायनात है, सिर्फ ये नहीं है, इसके बाहर भी कायनातें हो सकती हैं। और मैं इसको अक्सर कहता हूँ दोस्तों को, इसको उस हदीस से रिलेट करके देखें जहां अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 7 आसमानों की पूरी बताई है कि वो किस तरह अल्लाह ने बनाए हैं, कौन-कौन से एलिमेंट्स हैं उनके अंदर, मतलब किसी पे ज़्यादा मिकदार में लोहा है, किसी पे चांदी है, किसी पे सोना है, कोई किस चीज़ का बना हुआ है। तो एक-एक चीज़ खोल के बयान की है, और वहाँ पे ज़िंदगी पाई जाती है, फरिश्ते मौजूद हैं, आसमानों के दरवाज़े हैं। लाइफ एज़ वी नो, साइंटिफिक लैंग्वेज में बात कर रहा हूँ, लाइफ एज़ वी नो ऑन प्लैनेट अर्थ, ये सिर्फ एक लाइफ फॉर्म नहीं है मेरे भाई। जिंदगी की बहुत सी इकसाम है। शहीद की जिंदगी ले लें आप कब्र खोदेंगे, आपको वहां पे एक जिस्म नजर आएगा, नहीं उठ सकता, नहीं बात कर सकता, लेकिन कुरान में अल्लाह क्लियरली कह रहा है कि वो जिंदा है और हमारे रिस्क में से खाते हैं, लेकिन तुम्हें शऊर नहीं है। रुक रुक के इस लफ्ज को बोल रहा हूं, तुम्हें शऊर नहीं है। यू कैन नॉट परसीव, यू कैन नॉट इमेजिन देयर लाइफ, राइट। सो ईसा अलैहिस्सलाम को कैसे रख रहा है अल्लाह, हमारी जिम्मेदारी नहीं है, ये हमारा झगड़ा नहीं है। इस बातों में पढ़ना ये फजूलियत है, ये अल्लाह की कुदरत के ऊपर सवाल उठाने के बराबर है। उतना माने जितना कुरान और हदीस में आया है, जो अल्लाह के रसूल ने कहा है, हमारा काम है उसको मान लेना। वरना इस तरह की जो सवालात है ना, ये कुफार किया करते थे, भाई क़यामत ले आओ हम मान लेंगे, फरिश्ता हमारे सामने आ जाए हम मान लेंगे। और आज के जुहला, आज के मुल्हिदीन यही कहते हैं, नऊजुबिल्ला नकले कुफ्र कुफ्र नबाशिद, अल्लाह व्हाइट हाउस पे आ जाए हम मान लेंगे। ऐसी हरकतें करते रहोगे तो इंशाल्लाह नेक्स्ट स्टॉप हाविया। जज़ाकल्लाह जी। अच्छा, थोड़ी-सी एक बात ऐड करना चाहूँगा। इम्तियाज़ भाई मेरी रहनुमाई फ़रमाइएगा इस मामले में। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्लियरली फ़रमाया कि कसम है उस ज़ात पाक की जिसके कब्ज़े में मेरी जान है कि ईसा इब्न मरियम तुम में वापिस आएँगे। ईसा इब्न मरियम तुम में वापस आएँगे। जब हज़रत मोहम्मद, प्यारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम उठा दी तो इससे बढ़ के कोई चीज़ नहीं है। चाहे अब आप लोग कुरान शरीफ की आयत की तावीलात करें, चाहे आप लोग जो मर्ज़ी करें, इससे आगे कोई बात इम्तियाज़ भाई जज़ाकल्लाह। जी, जी, बिल्कुल दुरुस्त बात आपने की है जी कि बिल्कुल ये ऑथेंटिक अहादीस में से एक है और आला दर्जे की ऑथेंटिक अहादीस में से है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कसम है उसकी जिसके हाथ में मेरी जान है, इब्ने मरियम तुम में नाज़िल होंगे। तो अब अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसम उठा के एक बात करें या फिर भी बंदा कहे जी कैसे नाज़िल होंगे? अब मेरे ख़्याल में जो हमारी बहन ने बात की है कि हम तो इस सवाल को समझने से कासिर हैं, फिर आदमी को अपनी बुनियादी चीज़ों पे पहले तहकीक करके उनको मानना चाहिए ताकि सवालात पैदा ना हों।